بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو انجیر، جو کہ بہت ہی بہترین پھل ہے جس کا ذکر قرآن کریم میں بھی آیا، تو انجیر کے فوائد آپ کو بتائیں گے کہ کتنا ہی بڑی یہ اللہ کی نعمت ہے اور یہ پھل اپنے اندر کتنے فوائد رکھتا ہے۔ تو انجیر ناظرین معدے کے لیے بہت زبردست ہے۔ اگر آپ رات کو دودھ کے ایک کپ کے اندر 3 یا 4 عدد انجیر بھگو کے رکھ دیں اور صبح نہار میں اٹھ کے آپ وہ انجیر کھا کے اوپر سے وہی دودھ پی لیں، تو اس سے انشاءاللہ آپ کے معدے کی بے شمار بیماریاں جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ قبض رہتی ہو، کھانا صحیح ہضم نہ ہوتا ہو، اسی طرح کھانے کے بعد سینہ جلتا ہو، ہوا اور گیس کا مسئلہ ہو، تو انشاءاللہ انجیر سے ہی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اسی طرح پیٹ میں درد رہتا ہو اور اس کے ساتھ ساتھ جگر کے لیے یہ انجیر بہت زبردست ہیں۔ جو حضرات پرانی سے پرانی دائمی قبض میں مبتلا ہیں ان کے لیے بھی یہ بہت بڑا تحفہ ہے۔ تو اسی طرح انجیر دماغی طاقت کے لیے بھی ہے، پٹھوں کی طاقت کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے۔ اگر آپ کو درد ہے، کمزوری ہے، ٹانگوں میں پنڈلیوں میں درد ہے، تو آپ انجیر کھانا شروع کر دیں۔ ہر روز رات کو سونے سے پہلے 4 یا 5 عدد انجیر، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں میں کمزوری اور درد سے کس طرح آپ کو آرام ملتا ہے۔ تو اسی طرح ناظرین، یہ ایسا پھل ہے کہ اس میں جو مٹھاس ہے، قدرتی مٹھاس، وہ شوگر کے لیے بھی مضر اور نقصان دہ نہیں ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی انجیر کے بہت زیادہ فوائد ہیں، تو ویڈیو طویل نہ ہو جائے، آپ کا وقت ضائع نہ ہو، اسی پہ اجازت چاہوں گا۔ والسلام۔